इस वीकेंड पे मैंने और मेरे साथियों ने एक सफ़र का आगाज़ किया है। हम 30 शहरों का दौरा कर रहे हैं और ये दौरे जो हैं, ये जो एहसास का नया राशन रियायत का प्रोग्राम आया है, उसमें हमारे जो दुकानदार भाई हैं, जो किरियाना मालिकान भाई हैं, उनको रजिस्टर करने का ये अमल जो है हमने शुरू किया है। कुछ इसके तनाजुर पे बात करते हैं। आपको मालूम होगा कि कोरोना के बाद पूरी दुनिया में महंगाई का एक तूफ़ान आया हुआ है और हमारा मुल्क भी इस लहर से बच नहीं सका है और हुकूमत को इस बात का पूरी तरह से एहसास है कि जो इम्पोर्टेड महंगाई है, जो कोविड के बाद जो आलमी सतह पे जो महंगाई आई है, उससे हमारा मुल्क मुतासिर हुआ है और लोगों को इससे तकलीफ़ है। इसीलिए वज़ीर आज़म साहब की ख़ास हिदायत पर एक नया प्रोग्राम लाया जा रहा है जिसका नाम एहसास राशन रियायत है। ये प्रोग्राम जो है, ये वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत के इश्तिराक से लाया जा रहा है और खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है, उसने सबसे पहले इस प्रोग्राम में अपना हिस्सा डाला है। ये 35%, 65% यानी कि 35% और 65% के इश्तिराक से हो रहा है, माली इश्तिराक से हो रहा है। 35% इसमें वफाकी हुकूमत डालती है और 65% सूबाई हुकूमत उसमें डालेगी। और एहसास राशन रियायत की जो एग्जीक्यूशन है, वो एहसास और नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान मिलके करेंगे। ये प्रोग्राम क्या है, इसकी कुछ तफसील आपको मैं बताना चाहती हूँ। 2 करोड़ ख़ानदानों को राशन के ऊपर माहाना 1000 रुपए की रियायत दी जाएगी और राशन में 3 मखसूस अशिया हैं: आटा, दालें और तेल या घी। इस वक्त हम रजिस्ट्रेशन के मरहले से गुजर रहे हैं क्योंकि प्रोग्राम को शुरू करने से पहले हमने किरियाना मालिकान को भी रजिस्टर करना है और जो ख़ानदान इससे मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं, हमने उनको भी रजिस्टर करना है। तो एक हफ़्ता पहले वज़ीर आज़म की जो तकरीर थी, उसके बाद और काबीना की मंजूरी के बाद हमने एक रजिस्ट्रेशन पोर्टल खोल दिया था और मुझे आपको बताते हुए ये खुशी हो रही है कि इस वक्त हमारी वेबसाइट पे फ्राइडे की जो हमें फिगर्स थी, 129 मिलियन यूनिक हिट्स आई हैं, जिसमें से 40 मिलियन जो हिट्स हैं उन्होंने डेटा उस पर सबमिट किया है। तो क्योंकि बहुत से मीडिया के साथी इस वक्त आए हुए हैं, मैं चाहूँगी कि आप हमारी रजिस्ट्रेशन पोर्टल का पता इस वक्त अपनी स्क्रीन्स पर ज़रूर बताएं। हमारी वेबसाइट का नाम है ehsasration.pass.gov.pk, ehsasration.pass.gov.pk। जब आप इस वेबसाइट पे जाते हैं तो आपके पास सबसे पहले लोगों की रजिस्ट्रेशन यानी कि ख़ानदानों की रजिस्ट्रेशन का अलग बटन है और किरियाना मालिकान की रजिस्ट्रेशन का अलग बटन है। दोनों के लिए ये लाजिम है कि उनकी मोबाइल सिम जो है उनके शनाख्ती कार्ड पर हो। उनको जो घराने हैं, उनमें हर ख़ानदान जिसकी माहाना आमदनी 50,000 से कम है, वो इसमें रजिस्टर हो सकते हैं। और हमारे लिए ख़ानदान की डेफिनेशन मियाँ बीवी और बच्चे होते हैं। तो अगर एक घर में यानी कि एक छत के नीचे 4 भाई और उनकी 4 बीवियाँ और उनके बच्चे रह रहे हैं, तो हमारे लिए वो 4 ख़ानदान होते हैं और वो सब अलग-अलग इसमें अप्लाई करने के लिए अहल हैं। तो लोगों की रजिस्ट्रेशन के लिए सिर्फ मोबाइल सिम अपने आइडेंटिटी कार्ड पर ज़रूरत है और जो किरियाना मालिकान हैं, उनके लिए भी मोबाइल सिम अपने शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर होना ज़रूरी है, मगर उसके साथ साथ उनके पास स्मार्टफोन और बैंक अकाउंट भी ज़रूरी है। बैंक अकाउंट नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की पाकिस्तान में हर ब्रांच कल सुबह से किरियाना मालिकान के बैंक अकाउंट खोलने के लिए तैयार होगी और आप किसी भी नेशनल बैंक की ब्रांच में जाके अपना अकाउंट फ़ौरन खुलवा सकते हैं। जहाँ तक स्मार्टफोन का ताल्लुक है, मैं और मेरे साथी 15वां शहर है कल से जहाँ हम जा रहे हैं। बहुत से किरियाना मालिकान से हम मिले हैं, कोई ऐसा नहीं है
جس کے پاس اسمارٹ فون نہ ہو، جو ڈیٹا استعمال سے فیملیئر نہ ہو، جو ایپس کے استعمال سے فیملیئر نہ ہو. اور یہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ ہمارا جو سبسڈی کا سسٹم ہے وہ ایک موبائل پوائنٹ آف سیل ہے. موبائل پوائنٹ آف سیل ہے جو کہ آپ ایک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں گے کریانہ مالکان، بہت ہی سمپل ایپ ہے. اور جب یہ سسٹم چل جائے گا تو ہوگا یہ کہ لوگ اگلے 3 ہفتے بعد لوگوں کو 8171 سے اہلیت کا میسج آئے گا. آپ کو یاد ہوگا جب کووڈ آیا تھا تو لوگوں نے ایس ایم ایس پہ 8171 پہ رجسٹر ہوا تھے، اس سے میسج آئے گا. اب صرف فرق یہ ہے کہ لوگوں نے ویب سائٹ پہ رجسٹر کرنا ہوگا اور ان کو میسج 8171 سے آئے گا. کون لوگ اہل ہوں گے؟ 2 کروڑ خاندان، یہ وہ لوگ اہل ہوں گے جو احساس کی ڈیٹا بیس سے جن کی جانچ پڑتال کی جائے گی. اس میں کوئی ثوابدیدی اختیار کسی کو بھی نہیں ہے. وزیر اعظم صاحب، وزیر اعلیٰ صاحب، میں، میرے تمام ساتھی، ہم میں سے کوئی بھی کسی کو نہ اہل ٹھہرا سکتا ہے نہ اہل ٹھہرا سکتا ہے. سب کی جانچ پڑتال ڈیٹا سے ہوگی. اس دفعہ جو فرق یہ ہے احساس ایمرجنسی کیش سے جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ جو لوگ بیرون ملک سفر کرتے تھے ہم نے ان کو نااہل نہیں ٹھہرائیں گے. اور یہ اس لیے کیونکہ کورونا کے بعد بہت سے خاص طور پہ خیبر پختونخوا میں ایسے بھائی ہیں جو دہاڑی دار جو واپس آئے ہیں اور جو پہلے نااہل ہو جاتے تھے تو پہلے وہ نااہل نہیں ہوں گے. فون یوزج کی بنیاد پہ جو ہم پہلے نااہلی کرتے تھے وہ بھی احساس راشن پہ لاگو نہیں ہوگی. اور احساس راشن میں جو 31,500 سے کم جن سرکاری ملازمین کی آمدن ہے وہ بھی نااہل نہیں ہوں گے. تو اس پہ تو میں ایکسپیکٹ کر رہی تھی آپ لوگ تالیاں بھی بجائیں گے، تو یہ تو اچھی. تو یہ وزیر اعظم صاحب نے، کابینہ نے، وزیر اعلیٰ صاحب نے خاص اس کی رعایت ہمیں دی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جلدی سے جلدی لوگ رجسٹر ہوں، 8171 ان کی جانچ پڑتال ہو اور 8171 سے ان کو میسج جائے. اور ہم چاہتے ہیں کہ جلدی جلدی کریانہ مالکان اپنی رجسٹریشن کریں، بینک اکاؤنٹس کھولیں، کیونکہ پھر ہمیں ساتھ ساتھ ہم انہیں ایپ کے استعمال کی بھی ٹریننگ دے رہے ہیں. بہت سمپل ایپ ہے. جب وہ کھولتے ہیں، شناختی کارڈ ڈالتے ہیں، اگر کوئی اہل ہوتا ہے تو آگے آٹا، دال اور تیل کی تصویر کھل جاتی ہے. قیمت سلیکٹ کرتے ہیں، اس کی جو یونٹ پرائس، جو یونٹس ہیں یعنی کہ کتنے کلو کتنے لیٹر وہ سلیکٹ کرتے ہیں. جو گاہک ہوتے ہیں اس کے پاس کوڈ آتا ہے اس کے فون پہ، وہ کوڈ ویریفائی کرتے ہیں اور سبسڈی کا بل سامنے آ جاتا ہے. تو ابھی ہم نے بہت سے کریانہ بھائیوں کو، کریانہ دکاندار مالکان بھائیوں کو یہ ہم نے ڈیمونسٹریٹ کر کے بتایا. تقریباً 1 منٹ سے کم لگتا ہے. اور اگر کسی نے 3,000 روپے کا سودا لیا ہے تو حکومت اس کو اس پہ 1,000 روپے کی سبسڈی دے گی، 1,000 روپے کی رعایت دے گی. اور کریانہ مالکان کے اکاؤنٹ میں صبح وہ جو ڈفرنس ہوگا وہ حکومت نیشنل بینک کے ذریعے پے کر دے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو کمیشن بھی ملے گا، بہت اچھا خاطر خواہ کمیشن ہے. اور کیونکہ وہ لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں اور یہ ان کا حق ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان کا بھی خیال رکھے. اور ساتھ ساتھ اس میں انعامات بھی ہوں گے، گاڑیاں، موٹر سائیکلز، موبائل فونز، عمرے کے ٹکٹ ہر 3 ماہ بعد نیشنل بینک اس کو اناؤنس کرے گی. یہ صرف بڑے بڑے دکانداروں کے لیے نہیں ہے، یہ میں وضاحت کرنا چاہتی ہوں. ہمارا مقصد یہ ہے کہ جو چھوٹے دکاندار ہیں گلی محلوں میں، جن کی چھوٹی سی کریانہ دکان ہے، جو بہنیں احساس کفالت کی 12,000 روپے لے کے اور اپنے گھر میں چھوٹی سی دکان بنا لیتی ہیں اور کھڑکی سے باہر سودا سیلف دیتی ہیں، یہ ان کے لیے بھی ہے. انہوں نے رجسٹر ہونا ہے، جس کو بھی رجسٹر ہونا ہے وہ نیشنل بینک کی قریبی شاخ میں جائے. تو ہم چاہ رہے ہیں جلدی سے جلدی رجسٹریشن پروسیس شروع ہو تاکہ یہ پروگرام شروع ہو سکے.
پشاور میں معاون خصوصی تخفیف غربت ڈاکٹر ثانیہ نشتر میڈیا سے گفتگو کر رہی تھی. ان کا کہنا تھا کہ پوری دنیا میں مہنگائی کا طوفان آیا ہے. کورونا کی وجہ سے احساس راشن پروگرام شروع کیا گیا ہے. انہوں نے احساس راشن پورٹل کی ویب سائٹ کے بارے میں آگاہ کیا. ان کا کہنا تھا کہ لوگوں اور دکانداروں کے لیے ویب سائٹ پر 2 مختلف بٹن ہیں جس کے ذریعے وہ رجسٹر ہو سکتے ہیں. رجسٹر ہونے کے لیے موبائل فون ہونا اور بینک اکاؤنٹ ہونا ضروری ہے اور رجسٹر ہونے والے کا نمبر اس کے شناختی کارڈ پر رجسٹرڈ ہو. 2 کروڑ خاندانوں کو راشن کی خریداری پر رعایت دی جائے گی.